अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। तो कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ हमारे चैनल की 16 मेगा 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 लॉन्ग और स्पेशल एपिसोड। तो दिल की धड़कनें संभाल लीजिए, क्योंकि आज आप हंसने भी वाले हैं और आपका दिल भी धड़कने वाला है। तो मैं बिना टाइम ज़ाया किए चलती हूँ आपको लेकर किस की तरफ। तो लेट्स स्टार्ट। नावल हमारे जानम राइटर एस मरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। आपके लिए नाश्ता लगाऊं अलीहा मैम? अलीहा सो कर थक चुकी थी, तभी कमरे से निकलकर बाहर आई, जहां वहीं मौजूद बुजुर्ग कोरियन मेड ने अपनी जुबान में दरियाफ्त किया। अंदाज में बेपनाह कीदत थी। बस एक ब्लैक कॉफ़ी बना दे। अलीहा ने लॉन की तरफ जाने का प्लान किया, मगर मेड ने रोका। आलिन सर ने कहा था नाश्ते में आपको सिर्फ कॉफ़ी बनाकर ना दूं, कुछ सॉलिड लेना पसंद करेंगी साथ? अगर उन्हें इल्म हुआ आपने सिर्फ ब्लैक कॉफ़ी पी है, वो मुझ पर नाराज़ होंगे। मेड के इसरार पर वो पलटकर खूबसूरत से किचन को देखने लगी। क्या वो ज़ाले का भी ऐसे ख्याल रखता है? अलीहा न जाने क्या जानना चाह रही थी। ज़ाले और उनका रिश्ता अलग खूबसूरती रखता है। वो उसकी फ़िक्र उसके सामने भी शो करते हैं और पीछे भी। पर आपके लिए सुबह जब ताकीद कर रहे थे, वो इस फ़िक्र से कई गुना खूबसूरत थी जो वो ज़ाले के लिए शो करते हैं। मेड शायद अलीहा को मुनफरिद अहमियत के बारे कायल कर रही थी। तभी अलीहा तंजिया मुस्कुराई। उसे लगा जैसे आलिन ने ही सबको लगा रखा है इस काम पर, कि वो सब अलीहा को इससे इम्प्रेस करवाएं। आप कहना चाहती हैं कि मैं आलिन जाह के लिए खास हूँ? अलीहा का सवाल सुने वो मेड दो कदम इस बदगुमान औरत की तरफ आई। ये इस घर की हर रीन जानती है कि उनके लिए कौन कितना खास है। अब इन दीवारों को खुद से मानूस होने दें, ये सारे राज खुद फाश करेंगी। मैं मैश पोटैटो बहुत अच्छे बनाती हूँ, इसके अलावा पिस्ताचो बटर पुडिंग भी। मेड ने जिस तरह नाम लिया, अलीहा का दिल चाहा वो कह ही दे, ओके, जो आपके आलेन जहाँ ताकीद कर गए वही बना दें। फिर उसके घर रह रही हूँ, रूल्स तो फॉलो करने होंगे लॉर्ड साहब के। अलीहा मुंह से बिगाड़ कर कहे वहां से निकली तो जूली नामी मेड मुस्कुराती हुई अपने काम में लग गई। अलीहा ने लॉन में आने से पहले ही अपने जूते, जो रूम में उसके लिए नर्म से मौजूद थे, उतार कर नंगे पैर इस घास पर चलते लॉन में लगी कुर्सियों का रुख किया। धूप की तमाजत में नमी थी जो यहाँ मौजूद ठंड को ज़ायल करने में कामयाब थी। वो लॉन में आती धूप में बैठे मुस्कुराई। तभी बानी नाम के आलिन के खास गार्ड का फ़ोन रिंग किया, जिसकी नज़र अलीहा पर ही थी। बानी ने कॉल पिक की। क्या वो उठ गई? आलिन एक बिजनेस लंच के लिए कुछ फॉरेनर्स के साथ रेस्टोरेंट में दाखिल हुआ था। तमाम उसके हमरा लोग बड़े और अपर क्लास के थे। जी सर, वो उठ गई हैं। बानी ने फर्माबरदारी से रिपोर्ट मुहैया की। कैसा फेस एक्सप्रेशन है उसका? आलिन को वेटर ने चेयर हटाकर बैठने का इशारा किया, मगर वो अपने मेहमानों को बैठने की कमांड दिए खुद जरा साइड आकर रुका। वो धूप में बैठी मध्यम मुस्कुरा रही हैं। बानी का जवाब सुनकर आलिन के गुस्से पर मजीद ओस गिरी। तुम और जूली ध्यान रखना उसका। आलिन ने कहकर कॉल काटी तो बानी फर्माबरदारी से जाकर लान अबूर किए अलीहा के पास रुका। नजरों में एहतराम था और वो अलीहा के लिए नीची थी। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो बिला झिझक कहिएगा। बानी की बात सुने वो मुबहिम मुस्कुराहट गायब हुई। आलिन कब तक मिलेगा मुझसे? तुमने कहा था कल मिलेगा। अलीहा बेचैन हुई। उनकी सारा दिन मीटिंग्स होती हैं, आज भी कुछ अहम काम है। मे भी डिनर आपके साथ करें? बानी ने ज़रूरी तफसील फराहम की। वो ओझल होकर ही सजा देता है। 15 साल वाली बड़ी थी और ये 15 घंटों वाली छोटी। अलीहा तलही से बड़बड़ाई तो बानी कुछ ना बोला। ज़ाले कहाँ है? अलीहा ने फिर से सवाल किया। वो पाकिस्तान गई हैं, कल शाम तक उनकी जहाँ मेंशन में वापसी होगी। अलीहा ठिठकी। पाकिस्तान क्या करने गई है? मतलब 2 साल पहले तो वालिन को मिल गई थी। अलीहा का बाल की खाल उखाड़ना पुरानी आदत थी। मिल गई थी पर अपने ददियाल से राब्ते में है। फिर भी कल आएंगे, अब खुद तफसील पूछ लीजिएगा। बानी ने बात मुख्तसर के खत्म की तो अलीहा गहरा सांस भर गई। ठीक है, जाओ तुम। बानी ने सर हिलाया और वहां से चला गया। आलिन जा, रात तक मैं तुम्हारा इंतजार कैसे करूं इस सोने के पिंजरे में बैठकर? आकर सजा दो और मामला खत्म करो। वो उसके ओझल होने पर उदास थी। आलिन जा दिखाई नहीं दे रहा था और वो खुद को दिखाई देना बंद हो गई थी। अरमान बाहर आया तो आगे नाश्ते की मेज पर जाले और फायजा शराजी के साथ जीशु को देखते पास ही बैठा। बकिया मेहमान नाश्ते से फ्री होकर लाउंज में बैठे थे। तुम सुबह सुबह टपक आए? अरमान ने अजली दबंग अंदाज में मुखातिब किया। हाँ, हमारी हवेली की इकलौती चुड़ैल तुम चुरा लाए। उसके दीदार के बिना दिन अच्छा ना गुजरे, तभी दिन खराब करने उसके चरण छूने आया हूँ। फायजा के हाथ के बने आलू के पराठे से पूरा इंसाफ करे जिशान ने जवाब दिया तो अरमान ने मुंह ही मुंह में लानत अरसाल की।
ज़ाले, फ़ाइज़ा और शाज़मा तीनों मुस्कुराती नज़र आईं। बकवास करवा लो इससे बस। अरमान ने अपने लिए बस पानी डाला और साथ ज़ीशान को घूरी दी। अनिया नहीं उठी। दादी जान ने प्यार से अरमान को देखते पूछा, रात फीवर हो गया था, अभी भी है तो सोचा हॉस्पिटल हो आए नाश्ते के बाद। आ रही है रेडी होकर। अरमान की बात पर ज़ाले और ज़ीशान ने एक दूसरे की तरफ देखा, जबकि फ़ाइज़ा परेशान हो गई। नई जगह थी ना तो घबरा गई होगी मेरी बच्ची, ऊपर से तू भी तो ठंडा बेमुरवत। फ़ाइज़ा का सबके सामने ऐसा कहना अरमान को बरहम कर गया। दादी जान प्लीज़। वो अपनी बेइज्जती पर तड़प गया तो ज़िशान और ज़ाले ने भी मुंह पर शराफत सजाई। सच कैसे चुपता है इसे। जाकर हो के आओ हॉस्पिटल, आज वलीमा है, सो बुखार में बच्ची कैसे इतना थका देने वाले इवेंट झेलेगी। मैं ज़रा देख कर आऊँ अपने बच्चे को। शाज़मा ज़रा तोहफा पकड़ के ला मेरे कमरे से, रात भी नहीं दे सकी इसे मुंह दिखाई। फ़ाइज़ा को फिक्र थी तो वो जल्दी से नाश्ता अधूरा छोड़े ही शाज़मा को पुकारे उठी तो शाज़मा जल्दी से ताबेदार अंदाज में दौड़ी, जबकि डाइनिंग मेज पर बस ज़ाले, ज़ीशान और अरमान बच गए थे। अरमान, कुछ बात कर सकते हैं जानू? ज़ीशान ने ही ज़रा माहौल पर छाई चुप वहाँ पे बात शुरू की, जबकि ज़ाले जो कुछ देर पहले तक ज़ीशान की सिफारिश करने बैठी थी, लाला का गुस्सा सोचते डर कर उठी तो ज़ीशान ने रहम तलब नज़रों से ज़ाले को देखा, जैसे कह रहा हो मुझे मैदान में अकेला तो मत छोड़ो, पर इसमें हिम्मत न थी ऐसे बातें सुन भी पाती। मैं निकलती हूँ, कुछ चीज़ें लेनी थी, वापसी से पहले अपनी। अब दोनों बड़ी करें नाश्ता। ज़ाले ने बिना ज़ीशान को देखे जल्दी से दौड़ लगाकर खुद को गुम किया तो ज़ीशान ने जब अरमान को देखा, बेचारे का हल्क सूखा, क्योंकि नरमी तो बस कल से अनिया के हिस्से थी जनाब की। इस वक्त वो एंग्री बर्ड बना ज़ीशान को घूर रहा था। भौंक भी अब आगे ही दिमाग के फ्यूज उड़े हैं। अरमान के धारने पर ज़ीशान डरकर कुर्सी की पुर्ज से लगा। ये अरमान तो नंगी तार था जिसे छूने की देर थी, करंट ऐसा लगता जो तो 14 तबक रोशन कर देता। यार मुझे पता है तेरी रात अच्छी नहीं गुजरी, लेकिन इसमें अनिया का कोई कसूर नहीं था, ये जानते हुए कि अभी एक सेकंड में उसकी गर्दन अरमान के हाथ में होगी। तब भी ज़ीशान ने हिम्मत की। एक मिनट, कहना क्या चाह रहा है? उठ जरा, इधर चल मेरे साथ। अरमान ने एक ही सेकंड में उठकर ज़ीशान के आगे से पराठे की प्लेट परे की और बाजू से पकड़ता हुआ घसीट कर अपने स्टडी लेकर घुसा और दरवाज़ा बंद किए ज़ीशान को अंदर धकेला। ऐसा क्यों लग रहा है कि तू मेरी इज्जत लूटने लगा है? यार मैं तेरी बहन की अमानत हूँ। अरमान ने इस बकवास पर चपेड़ के लिए हाथ को उठाया, पर वो गिरेबान पर पकड़ बनकर रोका। बकवास बंद कर, अब बता क्या कह रहा था? किस चीज़ में अनिया का कसूर नहीं? अरमान के सवाल पर ज़ीशान ने डरते डरते मस्कीन स्माइल दी। पहले प्रॉमिस कर मेरी कोई हड्डी नहीं तोड़ेगा। एक ही वकील थी, वो भी तो जलाद के डर से भाग निकली मुझे छोड़कर। ज़ीशान ने ज़ाले के भागने का रोना गलत जगह रोया, क्योंकि अरमान का पारा इस वक्त शदीद चढ़ा था। जीशु बक दे, बता रहा हूँ इस वक्त बहुत गुस्से में हूँ। अरमान ने धमकी दे दी तो ज़ीशान को बताना पड़ा, यार मैंने तेरे ड्रिंक में वो स्पेशल वाली गोली मिलाई थी, पर वो गलती से अनिया ने आकर पी लिया। ज़ाले गवाह है उसकी, मैं सच्ची बेकसूर हूँ। तो मुझे मार दे, पर यार कोई पासा करे मत करना, मैं फाल्टी किसी को कबूल नहीं होऊंगा। अरमान के हाथ की पकड़ लम्हा भर ढीली पड़ी। ज़ीशान इससे सच में थर थर कांप रहा था और यही देखे अरमान का गुस्सा लम्हे में मुस्कुराहट बना। वो गोली तूने मेरे ड्रिंक में क्यों मिलाई, ये बता, दूसरी सजा बाद में। इन्हीं ग्रे मुस्कुराती आंखों से अरमान ने ज़ीशान की शर्ट का कबाड़ा निकालते पूछा, क्योंकि मुझे जल्दी से चाचू बनना था तेरे बच्चों का। ज़ीशान ने मासूमियत से जब बताया तो अरमान ने जोर से टांग उठाते इस मनहूस के पिछवाड़े पर जोर से पैर हिट किया कि ज़ीशान सीधा दरवाजे से वैसे जा लिपटा जैसे वो ही रजिया हो और अरमान इसके पीछे लगे गुंडे। जलील, 100 कमीने मरे होंगे तो तेरा जन्म हुआ होगा। दिल चाह रहा है तेरी तशरीफ पर डिजाइन बनाओ लानत का, इधर पलट खबीस। अरमान की धाड़ पर ज़ीशान फौरन से पलटा, इस पर मुस्कुरा रहा था। यार मेरी नीयत पर तो शक मत कर, मैं बस चाहता था तू तबाहियां मचा दे अपनी वेडिंग नाइट पर। ज़ीशान ने अब भी शर्म खाने का कोई इरादा न किया। तभी अरमान भी आखिर मुस्कुराए से बाजू से दबोचते करीब लाया। वो तो मैं अपने वक्त पर मचा लूंगा, पर मेरी बहन को ऐसी गंदी चाल में शरीक करते तुझे गैरत नहीं आई ज़ीशान? 20 साल की बच्ची है वो, जैसे तूने गोली वाले राज में शरीक किया, मर गई है तेरी शर्म। अरमान को शर्मिंदगी बस इस बात की हो रही थी कि ज़ाले ये सब जानती है। ज़ीशान को अब समझ आई शर्मीले यार की उलझन। जिसने की शर्म उसके फूटे करम। साले बहुत समझदार है यार, वैसे भी मैंने उसे कहा ये रोमांस की गोली है, देखा तूने, तेरा यार कितना चालाक है। ज़ीशान ने फखरिया कॉलर झाड़ा तो अरमान ने उसकी गर्दन दबोची। ज़ीशान के रहा, तुझसे ज़्यादा दुनिया देख रखी है इस 20 साल की ज़ाले ने। तूने कहा होगा रोमांस की गोली और उसने मान लिया होगा। मत भूल पालेन जा की सीरियल किडनैपर भांजी है, अपनी इज्जत का कर दिया ना फालूदा तूने।
ارمان کی باتیں اتنی خوفناک تھیں کہ ذیشان کا منہ بنا، کیونکہ اب مزے لینے کی باری ارمان کی تھی۔ یار اس نے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا اور کیا کہتا۔ ذیشان نے بیچارگی کے اگلے پچھلے ریکارڈ توڑے۔ لعنت تیرے رنگے ہاتھوں پر منحوس آدمی، اب اس کے بدلے کے لیے بھی ان فیوچر تیار رہنا۔ ارمان نے دروازے کی طرف بڑھتے دھمکی لگائی تو ذیشان ہنسا، تو کیا مجھے بھی گولی پلائے گا وہ والی؟ ذیشان نے شرنگیزی سے آنکھیں مٹکائی تو ارمان نے کھینچ کر مکہ ذیشان کی کمر میں دیا۔ میں تجھے جمال گوٹا پلاؤں گا تاکہ 10 دن تجھے رومانس کو سوچتے بھی ڈر لگے، نکما انسان، چل اب ٹھوس لے باقی پراٹھے۔ ارمان کے اتنے کول ریاکشن پر تو آج خود ذیشان حیرت زدہ تھا، اور اب ارمان کیا بتاتا۔ اس انیا کے ساتھ ایسا وقت کبھی نہ ملتا اگر وہ ٹیبلٹ والی شرارت نہ ہوئی ہوتی۔ میری جان کول کول ہو گئی ایک ہی رات میں۔ وہ دونوں ساتھ باہر آئے تو ذیشان نے ارمان کے باقاعدہ کندھے پر چڑھتے سرگوشی کی۔ واہیات انسان، میں کدھر سے تیری جان ہو گیا؟ نکل، اب کوئی پراٹھا نہیں ملے گا، نکل جا ورنہ یہاں چھوٹا چھوٹا ہو کر بکھر جائے گا۔ اس سے پہلے ارمان کو سر پر اٹھا کر مارتا جناب اپنا ہاف پراٹھا جلدی سے پلیٹ سے اچک کر رول بناتے ہنستے ہوئے نکل گئے، اور ادھر ارمان واپس ڈائننگ کی گرد لگی کرسی سنبھالتا اس بندر کی حرکت پر ہنس پڑا۔ وہیں فائزہ نے روم میں پہنچ کر جب شازمہ کو اشارہ کیا تو وہ جلدی سے منہ دکھائی لیے بھاگی آئی۔ انیا ابھی تک اٹھی نہیں تھی پر ارمان کی دادی جان کو دیکھے جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں میرا پتر، پہلے دن تو دلہنیں سارا دن پڑی رہتی ہیں۔ آپس کی بات بتاؤں، میں بھی 1 بجے اٹھی تھی، یہ تیری منہ دکھائی۔ میرا بچہ آباد رہو اور سدا سہاگن رہو، میں مرنے سے پہلے تیرے اور ارمان کے بچے دیکھ لوں، بس اور کوئی حسرت نہیں۔ اب اسے محبت کرنی تو میں نے سکھا دی، اس کا اظہار اسے تجھے سکھانا ہوگا۔ وہ میری بہترین پرورش ہے اور میں یقین سے کہتی ہوں تجھے کبھی نہیں رلائے گا۔ بھلے اس نے نہ کہا ہو کہ تو محبت ہے، لیکن میں اس کی دوہری ماں، اس کی آنکھوں کی ہر جملے سمجھتی ہوں۔ بس خوش رہنا دونوں۔ یہ ساری تاکیدیں جیسے فائزہ کو رلا گئیں، ویسے انیا اور شازمہ کی آنکھیں بھی نم ہوئی۔ انیا نے زیور سائڈ کرے جلدی سے فائزہ صاحبہ کے گلے لگتے سر ہلایا تھا، وہ بھی بھیگی آنکھوں سے مسکراتی اپنے سینے میں بھیج گئی۔ میں ان کو اظہار کرنا بھی سکھاؤں گی اور آپ اپنے پڑپوتے یا پڑپوتی کو بھی بہت سے لاڈ دیں گی۔ آپ کا سایہ مجھ پر، زالی اور ارمان پر سلامت رہے دادی جان۔ انیا کا ایسا جواب اس بوڑھی دادی میں قوت بھر گیا۔ صدقے جاؤں میں اپنے ارمان کی پسند پر، اسے بھی ایسے ہی پیار کیا ہے نا کل۔ دادی جان کی سرگوشی پر انیا کو پھر سے اپنا دکھ یاد آ گیا۔ یہی تو یاد نہیں تھا انیا کو، تبھی مسکین سا مسکرا دی۔ پر فائزہ ہنس پڑی اور اسے پھر سے گلے لگائے پھر شازمہ کے ہمراہ چلی گئی۔ میں نے تو بہت سا پیار کرنا تھا، کیا کیا پلان بنایا تھا، لیکن پتہ نہیں سب برباد کیسے ہو گیا، اوپر سے وہ بھی کچھ نہیں بتا رہے۔ انیا نے بیڈ کو خیر بات کہا اور اٹھی تو سائڈ ٹیبل پڑے اپنے بریسلٹ کو دیکھے حیران سا مسکرائی۔ اسے لگا اس نے کھو دیا، یہ ارمان کے پاس تھا، مجھے لگا کھو دیا میس نے گنے کہیں کے، جب تک میں پاس نہ تھی میرے بریسلٹ سے دل بہلایا ہوگا۔ انیا نے وہ جلدی سے پہنا اور نکاحت سستی کے باوجود ہاتھ منہ دھونے گئی۔ دان برش کیے، بال عجیب چپکے چپکے لگ رہے تھے کیونکہ رات گیلے تو ہوئے پر شیمپو اپلائی نہیں کیا گیا تھا، تبھی ڈرائی ہو رہے تھے۔ تبھی انیا نے تاکید کے مطابق گرم پانی سے شاور لیا، تب جا کر ذرا جسم اور دماغ کی تھکاوٹ اور سستی ختم ہوئی۔ وہ ریڈی ہو کر نیچے آئی تو ارمان گیسٹ سیٹنگ روم میں مہمانوں اور فیملی کے لوگوں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ انیا کو شازمہ نے خود ناشتہ دیا اور اس کے بعد وہ ارمان کے میسج پر باہر پورش میں چلی آئی جہاں وہ پہلے ہی گاڑی میں بیٹھا منتظر تھا۔ شادی کے پہلے دن بیوی کو ہاسپٹل لے جانا بہت عجیب ہے، گھر آئے مہمان نہ جانے کیا سوچ رہے ہوں گے انیا۔ وہ آ کر بیٹھی تو ارمان کے گھبرائے تاثرات اور فکر دیکھے مسکرائی، یہی کہ پتہ نہیں دلہن کے ساتھ ایسا کیا کر دیا ارمان نے کہ وہ ہاسپٹل جا رہی ہے۔ انیا نے حفیف سے بدلہ لیا تو ارمان نے گردن گھما کر گھورا، سب کو پتہ ہے میں کتنا سینسیبل آدمی ہوں۔ وہ ٹخ اٹھا، اسے سینسیبل نہیں پرو نان رومانٹک کہتے ہیں۔ انیا نے لفظی انداز میں بے باک ستایا، باز آ جاؤ، کہیں درد تو نہیں انیا؟ ارمان نے اول 2 لفظ ڈانٹ کر کہتے ہی لہجے کو امرتی کیا، جس کی مٹھاس انیا کو ہونٹوں میں گلتی محسوس ہوئی۔ ہے نا یہاں؟ انیا نے لبوں پر بکھرتی شرمیلی مسکراہٹ لیے اپنے دل پر انگلی رکھی تو ارمان نے نظریں جو سسری دیکھنے کو ڈالی فوراً ہٹائیں۔ تم تنگ کر رہی ہو مجھے؟ جناب نے شرارت بھانپ لی تھی۔ ہاں اب تو سرٹیفکیٹ ہے میرے پاس۔ ارمان نے تائید میں مسکراتے گردن دوسری طرف پھیرے سر ہلایا، وہ اپنی مسکراہٹ چھپاتا تھا، یہ انیا نے آج پہلی بار محسوس کیا۔ باقی کا رستہ دونوں چپ ہی رہے۔ انیا کا گین چیک اپ ہوا تو کچھ میڈیسن دی اور جب وہ لوگ فری ہو کر واپس باہر پارکنگ تک آئے تو ارمان نے اس کے لیے کار ڈور اوپن کیا۔ میں تمہیں سلون چھوڑ دیتا ہوں، زالے پک کر لے گی، میری 1 آدھے گھنٹے کی آفس میٹنگ ہے، ذیشان بھی نہیں جا رہا تو میرا جانا ضروری ہے۔
انیا نے آنکھیں مسکرا کر جپکتے فرمانبرداری سے سر ہلایا اور پرنسس ٹریٹمنٹ لیے مزے سے گاڑی میں بیٹھی۔ ارمان بھی بیٹھا، جو پہلے ہی گاڑی میں بیٹھتے ہی ارمان کی کلون میں مدہوش تھی۔ جناب کے بیٹھتے ہی اس تیز خوشبو کا جھونکا مانو سانسوں میں گھل گیا۔ ایک بات بتائیں، یونی میں میتھ پروفیسر آپ صرف میرے لیے بنے تھے نا؟ ورنہ اتنا اچھا بزنس ہے آپ دونوں کا۔ ذرا ارمان کے سحر سے نکل سکی تو فوراً سوال کیا۔ ارمان نے گاڑی سٹارٹ کر دی تھی۔ ہاں، کیا پتا تمہاری جاسوسی کے لیے وہاں جاب کی ہو اور تم اتنی نالائق ہو میتھ میں کہ مجھے جاسوسی نہ بھی کرنی ہو تو وہیں رہنا ہوگا مجبوراً، کیونکہ تمہیں میتھ پرابلم سمجھانا سیدھے سادھے پروفیسر کے بس کی بات نہیں۔ وہ ہلکی ہلکی اہمیت جتانے کے ساتھ جسے انیا کو چھیڑ رہا تھا، وہ ایسے ارمان سے ہی تو پیار کرتی تھی۔ میں آپ کو جاب چھوڑنے بھی نہیں دوں گی، مجھے بھی بہت شوہیاں مارنی ہیں آپ کو لے کر، سمجھا کریں۔ وہ اپنے پلانز بتاتی خود ہی ہنسی تو ارمان نے اپنے دھیان مسکراتی انیا کو سرسری دیکھے ویسے ہی مسکرا کر سامنے نظر جمائی۔ سمجھ گیا، ڈرائیور تمہاری چیزیں سیلون پہنچا چکا ہے، تمہارا ڈریس ریپلیس کروایا ہے میں نے، زیادہ ہیوی نہیں ہے۔ وہ پھر سے مسکرا کر ارمان کو دیکھنے لگی۔ آپ کو میری اتنی فکر ہے ارمان؟ وہ اپنا ہاتھ ارمان کے اس کی ٹانگ پر رکھے ہاتھ پر رکھتی پکاری تو ارمان نے ابھی بھی انیا کی گرم فیل ہوتے ہاتھ کو اپنی مٹھی میں لے کر دبایا۔ تمہیں لگتا ہے ایسا تو ہوگی۔ ارمان نے اس کا ہاتھ انیا کی گود میں واپس رکھے ڈیش بورڈ پر رکھے فون پر آتی کال ایک ہاتھ سے پک کی تو انیا نے جان بوجھ کر اپنا ہاتھ واپس ارمان کے گھٹنے پر رکھے تھائی کی طرف لے جاتی تب ہنسی جب ارمان نے گردن گھما کر اسے آنکھیں دکھائیں پر وہ باز نہ آئی۔ ٹھیک ہے، ان سب کو بٹھاؤ، میں آ رہا ہوں۔ ارمان نے کال کہہ کر بند کیے فون گود میں پھینکتے پر وقت انیا کا ارمان کی تھائی پر سرکتا ہاتھ پکڑ کر منہ تک لے جاتے زور سے اس کی ہتھیلی کے کنارے بائٹ کیا۔ انیا ہنستی ہوئی چیخی اور ہاتھ چھڑائے تو وہاں گڑی بن چکی تھی۔ اپنے بدتمیز ہاتھ کو تمیز سکھاؤ ورنہ مجھے آتی ہے سکھانی۔ ارمان نے ہنوز میٹھا میٹھا ڈانٹا تو انیا اپنی ہتھیلی پر پھونک مارتے ساتھ ارمان کو غصے سے دیکھنے لگی۔ خود تو رومانٹک نہیں ہے، کم از کم مجھے تو ہونے دیں۔ پر شکوہ کی نہ ہوئی۔ بائٹ ارمان نے بہت نرمی سے کیا تبھی دانتوں کے نشان مدھم بھی ہو گئے۔ یہ رومانٹک ہو رہی تھی تم؟ ارمان نے آئیبرو چکائے تو انیا جلدی سے شرمگی مسکراتی گردن پھر گئی۔ ارمان نے محترمہ کو سیلون کے باہر ڈراپ کیا۔ گاڑی روکتے ارمان نے انیا کا ہاتھ پکڑ کر جائزہ لیا جو بس ہلکا سا لال رہ گیا تھا۔ انیا کی آنکھیں نڈھال ہو کر بھی شرارت سے اٹی تھی۔ مجھے اچھا لگا تمہارا ایسی انوکھی شرارت کرنا، لیکن ڈرائیونگ کے بیچ یہ سیف نہیں۔ میرے دانت زور سے بھی کاٹ سکتے تھے تمہارا ہاتھ۔ چلو جاؤ ریڈی ہو جا کر۔ ارمان نے اس جگہ انگلیاں سہلائیں جہاں درد دیا تو وہ بس ارمان کے منہ کو ہی تکتی رہ گئی۔ مطلب یہ شرارت میں دوبارہ کر سکتی ہوں؟ سیٹ بیلٹ کھولتے وہ ذرا ارمان کی طرف پرجوش ہوئے کھسکی تو وہ گھبرا کر پیچھے ہوا۔ اگر دوبارہ یوں پبلک کے قریب آ کر پوچھا تو ہاں بھی نہ میں بدل جائے گی۔ ابھی ہاں ہے، جاؤ۔ ارمان نے اس چڑیل سے جان چھڑائی پر وہ شدید چاہ رہی تھی ارمان کے گال چومے۔ ارمان نے ہار مانتے اپنا گال پیش کیا تو انیا نے بہت ہی آہستگی سے ارمان کی گال چومے پیچھے ہٹ کر شرمیلی نظروں سے دیکھا اور جلدی سے ڈور کھولتی سیلون کی بلڈنگ میں گھسی، جبکہ ارمان سے جاتا دیکھ کر مطمئن مسکراتا ہوا خود بھی گاڑی موڑے روانہ ہو گیا۔ آپ میری کال کیوں نہیں اٹھا رہے ذیشان؟ ابھی سچی میں آپ کے گھر آنے والی تھی۔ وہ شاور لے رہا تھا تبھی زالے کی کالز لے نہ سکا اور اب دل چاہا ہام ہاں کر اٹھے جو زالے باغ نکلی تھی۔ وہ کچھ شاپنگ کیا نیا کو سیلون سے پک کرے واپس گھر ابھی پہنچی تھی کیونکہ ولیمے کو تھوڑا ٹائم تھا اور اب اپنے بھاگنے پر شرمندگی ہو رہی تھی جو ذیشان کے کال پک نہ کرنے پر پریشانی بن گئی۔ خود بھی وہ بس ریڈی ہی ہونے والی تھی۔ انیا کو روم میں چھوڑ آئی تھی اور ارمان بھی کچھ دیر پہلے ہی گھر پہنچا تھا اور شاور لے رہا تھا۔ اوہ، میں نے خواہاں کال اٹھا لی، تم گھر آ جاتی وہ بہتر تھا۔ ٹاول سے بال ڈرائی کرنے کے بیچ لہجہ روٹھا تھا پر آنکھیں مسکرا رہی تھی۔ I'm sorry، مجھے لالا کے سامنے ڈر لگ رہا تھا اور ڈر سے زیادہ شرم آئی تو لگا بھاگنا ہی بہتر ہے۔ ویسے بھی آپ کو کچھ جسمانی نقصان تو وہ کبھی نہیں دے سکتے، بس ڈانٹا ہوگا یقیناً، تو یہ تسلی تھی مجھے۔ ویسے بھی میرا وہاں ہونا مناسب نہیں تھا۔ کیا آپ خفا ہیں مجھ سے؟ وہ آ کر کبڈ میں ہینگ آج کی امن کا بیبی پنک ڈریس نکال کر میٹرس پر رکھے وہیں بیٹھی۔ ہاں خفا ہوں، تم بیچ راستے مجھے ایسے ہی چھوڑ جاؤ گی کبھی بھی؟ جیسے ہی شرم اور ڈر آڑے آیا ذیشان نے ٹاول ہینگ کیا اور ٹیرس پر چلایا جہاں سے آدھا شہر اور پہاڑ بآسانی دیکھے جا سکتے تھے۔ ہاں، شاید جن واہموں اور خدشوں میں رہ کر میں پلی بڑی ہوں یہ میری نیچر بن گئی ہو۔ کبھی کسی کا ساتھ پورا نہیں ملا مجھے تو یہی کہوں گی کہ آپ بھی مجھ پر اندھا اعتبار کرنے سے گریز کریں۔ جہاں لگے گا میں غیر محفوظ و بے سکون ہوں وہاں سے یوں ہی بھاگ جاؤں گی۔
وہ سمجھ رہی تھی ذیشان کیا کہنا چاہ رہا ہے، جبکہ وہ زالے کو اتنا ہی گہرا امید کر رہا تھا۔ اگر میں کہوں کہ میرا ساتھ تمہیں کبھی غیر محفوظ اور بے سکون نہیں کرے گا، تب بھی بھاگنے کا آپشن ہے۔ وہ سنجیدہ ہوا تو وہ مسکرائی، آنکھیں فون پار بھی اس شخص کی محبت کی تعظیم میں جھک گئیں۔ بھاگنا فطرت میں ہو تو یہ آپشن کہیں نہ کہیں ہوتا ہے۔ میں شادی جیسے رشتے کو پسند نہیں کرتی، صرف اس لیے کہ ماما اور بابا کی دھواں دار شادی اور محبت کا اینڈ تباہی پر ہوا۔ تباہی کم ہے ذیشان، وہ کسی ایک کی موت پر ختم ہوئی، دوسرا بھی لڑ کر آخر موت سے جا ملا۔ میں نے کہا تھا میں بہت بورنگ لڑکی ہوں، آپ نے اگر مجھے میری برائیوں سمیت قبول کیا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ… اس سے پہلے وہ کچھ بولتی ذیشان نے روکا۔ ورنہ کا لفظ آج کے بعد مت کہنا زالے۔ وہ اس کے الفاظ میں تیرتی تپش محسوس کیے روحاں سی ہوئی۔ نہیں کہوں گی، لیکن آئی ایم سوری میرے بھاگنے پر۔ وہ جلدی سے مان گئی۔ ذیشان کا موڈ کچھ بحال ہوا۔ بہت اچھا کیا تم نے بھاگ کر، ویسے بھی تمہارے سامنے میں ارمان کو اپنے کرتوت بتاتا اچھا تھوڑی لگتا۔ اٹس اوکے۔ وہ دھیما سا مسکرائی، نہ جانے کیوں پر دل اس شخص کے لیے بےتاب ہونے لگا تھا۔ تھینک یو سو مچ۔ آج بیبی پنک ڈریس ہے میرا، بلیک کمبو کے ساتھ۔ زالے کے لہجے میں خفیف سی شوخی تھی۔ پنک از ناٹ مائی ٹائپ، سو بلیک پہن لوں گا۔ ذیشان کے رکھے جاتے مان بے حد حسین تھے۔ کیا کر رہے ہیں؟ وہ بات کرنے پر دل کو بےتاب محسوس کر رہی تھی۔ کچھ نہیں، اکیلا ہوں۔ ذیشان کا دل شرارت پر امڈا اور زالے کے چہرے کے رنگ بدلے۔ آپ کی حویلی بری پڑی ہے آپ کے اپنوں سے، پھر بھی اکیلے کیوں ہیں؟ زالے کو فکر ہوئی، بس آج چلے جائیں گے سب۔ مجھے اپنے رشتہ دار بالکل پسند نہیں، ایون اپنے پیرنٹس تک سے وہ پیار نہیں جو بچوں کو ہوتا ہے۔ وہ اس کی سچائی پر لٹ ہی تو گئی۔ سمجھ سکتی ہوں، ہمیشہ اب دادوں کے ساتھ جو رہے، زیادہ انہی سے اٹیچ ہے نا، تبھی۔ وہ فوراً سمجھ کر بولی، ان کے ساتھ 30 سال سے رہ رہا ہوں، پر پھر بھی تمہارے ساتھ ہوتی اٹیچمنٹ بھاری پڑ گئی اس لگاؤ پر جو بیچی کے ساتھ ہے۔ وہ محبت سے بھر گیا تو زالے کی پلکوں میں بوجھل پن در آیا۔ ایسا مت کہیں، وہ آپ کے بہت سے لگاؤ کے حقدار ہیں۔ وہ تھوڑی بے چین ہوئی۔ اور تم؟ زالے اس کے 2 لفظوں پر تھمی۔ میں جس کی حقدار ہوں وہ آپ مجھے دے چکے ہیں ذیشان۔ زالے کو کھل کر کہنا مناسب نہ لگا۔ کیا دیا ہے میں نے تمہیں؟ وہ جاننے پر آمادہ تھا۔ اہمیت اور خاص ہونے کا رشک۔ وہ ٹھیک پہچانی تھی پر جواب ادھورا تھا۔ محبت نظر نہیں آ رہی تمہیں؟ ذیشان کے سوال پر زالے کا چہرہ تاریک پڑا۔ میں ابھی وہ جذبات نہیں دیکھ پاتی جو میرے لیے مضر ثابت ہو سکتے ہیں۔ سہولت بڑا ٹالنا کسے کہتے ہیں، آج ذیشان حیدر ملک نے زالے سے سیکھا۔ اگر تمہیں لگتا ہے میری محبت تمہارے لیے نقصان دہ ہوگی تو میں یہ تم تک کبھی پہنچنے نہیں دوں گا۔ ذیشان نے بس جواب دیا، لیکن زالے کی آنکھیں بھیگ سی گئیں، کنارے سرخیوں میں اٹک گئے۔ ذیشان، ابھی کا لفظ نہیں سنا آپ نے؟ اور شکوہ کی نہ تھی۔ کان کمزور ہو گئے ہیں کچھ دن سے میرے، وہی سن رہا ہوں جو دل سنا رہا ہے۔ وہ زالے کو لے کر کچھ زیادہ حساس ہو رہا ہے، اور اسے بھی اندازہ تھا اور زالے کو بھی۔ تمہیں کوئی کام ہے تو کرو، سی یو۔ وہ رابطہ توڑنے پر بے بسی کی حد تک مجبور تھا۔ ذیشان، وہ لرزتی آواز سے پکار بیٹھی، ہم ساتھ کوریا جا رہے ہیں شام کو، فلائٹ کے بیچ بہت سا ٹائم ہوگا اس ڈسکشن کا۔ ذیشان نے کال نہ کاٹی، بس خاموشی سے زالے کو سنا۔ کیا پتا میں اپنے سارے لفظ یہیں چھوڑ جاؤں اب۔ وہ اب بھی اداس تھا۔ زالے کو سمجھ نہ آئی ذیشان حیدر ملک کے لفظ سے لپٹا درد کیسے الگ کرے۔ نہیں، ایسا کیوں کریں گے بھلا آپ ذیشان؟ بولتے ہوئے اچھے لگتے ہیں، چپ کیسے برداشت ہوں گے؟ وہ بہت زیادہ خوف کھا گئی۔ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، مجھے بے تک کی بکواس کرنے کے سوا کچھ یاد نہیں رہتا تمہارے سامنے۔ وہ خود کو کوس اٹھا، عجیب سی جسم پر تناؤ کی جان لیوا کیفیت طاری تھی۔ تو کر لیا کریں میرے سامنے یہ بے تک کی باتیں، پر ایزی رکھیں خود کو۔ نکاح تک معاملہ میرے ہاتھ میں تھا، اس کے بعد کی ہر کیفیت آپ سے جڑی ہے، اس میں میرا کوئی ہاتھ نہیں۔ وہ اب بھی دل نہیں توڑ رہی تھی، بس خراشیں ڈال رہی تھی۔ میں اہم ہوں تمہارے لیے؟ ذیشان نے ایک آخری سوال طے کیا۔ جی، بہت اہم، زالے نے فوراً سے جواب دیا۔ وہ کچھ بول نہ سکا۔ موڈ ٹھیک کریں اپنا، ایسے اداس ورژن میں آپ کو امیجن بھی نہیں کیے جا رہے مجھ سے۔ آپ کو ہمیشہ مسکراتا دیکھا ہے آج تک۔ اس کے موڈ کو یہ کہہ کر ویسے ہی حسین کر گئی کہ وہ اسے امیجن بھی کرتی ہے۔ تمہیں دیکھوں گا تو موڈ اچھا ہو جائے گا۔ وہ خود چھپائے بنا سب کہنے پر مجبور تھا۔ تو کمرے میں میری تصویر لگوا لیں؟ وہ شرارت سے بولی۔ کیا پتہ معاملہ تصویر سے کوسوں آگے بڑھ چکا ہو۔ زالے کی مسکراہٹ لمحے میں غائب ہوئی۔ دل دھڑک کر رہ گیا، آنکھیں ساکن ہو گئیں۔ ایسے کریں گے تو میں کوریا روک لوں گی آپ کو۔ وہ ہنسی ہوئی۔ مت روکنا، تم کسی کی نہیں رہوگی میرے سوا، بہت نقصان دے گا تمہیں مجھے روکنا زالے، سی یو۔ وہ کہہ کر کال کاٹ گیا اور زالے سے سچ میں سانس بھرنا دوبر ہو گیا۔
वो डर रही थी अगर जिस शिद्दत से ज़ीशान की मोहब्बत लम्हा बलम्हा बढ़ रही है वो यूं ही ख़त्म हो गई तो शायद अब उसका दुनिया में रहना भी सांस लेने की तरह दोबर हो जाए। वो पहली ऐसी दुल्हन थी जो वलीमे के लिए खुद किसी अप्सरा से कम नहीं लग रही थी, लेकिन जान उसकी अपने उन को छुप छुप कर तैयार होता देखकर निकल रही थी। उसे लगा वलीमा तो बस इन जनाब का है, वो तो कुछ नहीं। अनिया खुद तो रेडी थी और अरमान भी शावर ले रहा था। तभी इसने अपने ड्रेसेस जो सूट केस में थे उन्हें निकाल कर अरमान के रूम पूरे पर फैली वार्डरोब में सेट करने शुरू कर दिए। और तभी रूम से मजीद कुछ ड्रेस लेने आई तो अरमान को ड्रेसिंग के सामने शर्टलेस देखे वो जल्दी से दरवाजे की ओर में हुई। अरमान ने ब्लैक पैंट की जिप खुली ही छोड़े शर्ट उठाकर पहनी और शर्ट को पैंट में दबाने के बाद जिप बंद किए जरा सी शर्ट खींची ताकि खिंचाव ना हो और उसे देखती होंठों को काटे मिस्मराइज हुई। बेल्ट पहने वो कलाई पर वार चढ़ाने के बाद शूज पैरों में पहनता जब परफ्यूम गर्दन के पास स्प्रे कर रहा था तो उसे अनिया के होने का एहसास ने मुस्कुराहट दी। छुप छुप कर देखने से भी नजर लग सकती है मुझे, इसलिए सामने आकर फुर्सत से निहार लो। मैं बुरा मनाने के मूड में नहीं हूँ। एडवांस कल सारी नजरें उतार ली हैं मैंने अपनी। अरमान उसको उसकी सूंधी महक से भाम गया कि वो उसके आसपास है। अनिया जल्दी से डोर के पीछे से निकली तो इसने जल्दी से अरमान के सरापे से घबरा कर नजर चुराई। हाँ, वो दुनिया जहाँ का रूबरू शख्स उसका अपना था, फिर भी। यहाँ आओ। अरमान ने हाथ पीछे किया और जैसे थामे वो जल्दी से अरमान के रूबरू आ चुमी। आज बाल खुले थे और दुपट्टा भी अभी कंधों पर डलका था। बाकी वो लाइट पीच कलर के लॉन्ग ब्राइडल ड्रेस में दिलरुबा लग रही थी। आप, इससे पहले वो कुछ कहती है अरमान ने उसका चेहरा हाथों में भरा। आई नो तुम्हें अच्छा लग रहा हूँ, ये सब काम वार्डरोब वाले तुम क्यों कर रही हो, शाज़मा बुआ कर लेंगी। मैं बस ज़ीशान को कॉल कर लूँ फिर निकलते हैं हॉल। अरमान उसकी उलझन समझने के बावजूद बात ही बदल गया और इससे पहले अरमान के हाथ दूर जाते वो जल्दी से उनको थाम गई। मैंने सच में कल किस किया आपको, मतलब आप मेरे करीब नहीं आए वाकई। अनिया का दिमाग वहीं अटका था और अरमान अभी उसकी उलझन मिटाने के मूड में नहीं था। तुम सो गई थी आते ही, मैं भी। अरमान ने बात ही समेट दी पर वो अरमान की बात पर यकीन ना कर पाई। नहीं, आपने शर्ट क्यों उतारी थी फिर? वो हर बारीकी जांच रही थी। अरमान ने जरा जल्दबाजी परे करते अनिया के बेकरार चेहरे को तफसीली देखा। क्या पता मुझे ऐसे ही सोने की आदत हो। अरमान की उलझाती कोशिश कामयाब रही। अरमान, मैं जब आपके करीब आई आपने मुझे एक चीज पर दूर होने दिया। इस बार अनिया परेशान थी कि अगर ऐसा है तो अरमान ने ऐसा क्यों किया। क्या दूर नहीं होने देना चाहिए था? वो नासमझी से बोला तो अनिया ने नजरें ही चुरा ली। नहीं, असूलन हरगिज नहीं। क्या मैं इतनी कोजी लग रही थी कि आपका दिल ही नहीं किया मेरे करीब आने का? वो वापस मुड़ गई और दोबारा से अपने कपड़े उठाकर जैसे ही रूम का रुख किया अरमान सामने आ रुका और अनिया के हाथ से कपड़े खींचकर पीछे मैट्रेस पर फेंके। अनिया, ये काम नहीं करोगी, तुम्हें रेस्ट का कहा है डॉक्टर ने। अरमान ने उसके दोनों बाजू पकड़े जो नाराजगी से छुड़वाने लगी। रेस्ट? कौन सा रेस्ट? इतनी स्पेशल रात गुजर गई मेरी लाइफ की और मुझे कुछ याद नहीं। और आपने भी कुछ स्पेशल फील नहीं करवाया मुझे जब से जागी हूँ। एक लव बाइट तक नहीं मेरी नेक पर। ये कैसी शादी है? इतनी बुरी लगती थी तो मत करवाते रुखसती। वो बाजू छुड़वाते लड़ने लगी। शायद कुछ याद ना आने का गुस्सा था जो तकलीफ बन गया था, जबकि अनिया के एतराज़ात और सदमे सच में प्यार दिलाने वाले थे। तुम्हें सिर्फ लव बाइट ना होने का दुख है। अरमान ने अब भी उसके बाजू होल्ड कर रखे थे। वो मुंह फेर गई। और मुझे ये दुख कि तुम किस करते ही मुर्दों की तरह सो गई। और मेरा जवाब सोच बनकर ही रह गया। अगर तुम ना सोती तब तो लव बर्ड गिर ना पाती, इतना यकीन से कह सकता हूँ। मैं किसी की नींद हराम नहीं कर सकता, ये मेरे मिजाज में शामिल नहीं। वो जो मज़ाहमत कर रही थी अरमान के कान के पास झुककर बोलने पर थम गई। अरमान का बारी सीना फिर से खुद से लगे सांस मुंतशिर करने लगा तो वो अपने तकाज़ों पर खुद ही काम गई कि क्या मैं वाकई फ़ौरन सो गई। अरमान ने उसके हाथ छोड़े तो वो शर्मिंदा सी अरमान के सीने में छुपी। मैं झूठ क्यों बोलूँगा? वो उसकी पुष्ट सहलाता मध्यम ही बोला। कन्या जल्दी से रूबरू हुई। मुझे लगा मैं कोजी लग रही थी इसलिए। वो इकलौता आंसू रगड़े रूबरू होते बोली। हाँ, वो तो लग रही थी तुम। अरमान ने भी अब चढ़ाने वाला काम किया और इससे पहले अनिया का चेहरा फिर मुरझाता अरमान ने उसकी शर्ट उसके शाने से जरा सरकाते कंधे पर झुकते अपने होंठों में उसकी मुलायम जुल्फ सिक करते अनाबी मेहर छोड़कर पीछे हटे उसकी थोड़ी से चेहरा ऊपर उठाए अपने नम होंठों को अनिया की गाल से बेखुदी के संग रब करते फासला समेटा तो इन ग्रे आंखों में खुमार और बेखुदी गालिब आ चुकी थी। अनिया यूं थी जैसे काटो तो लहू न बचा हो। दर्द भरी सिसकी तो उसकी सांस लेने में ही दफन हो गई। अभी तुम्हारी गर्दन को छू नहीं सकता, कई लोगों के बीच जाना है हमें। उसकी शर्ट को कांधे पर ठीक किए वो निशान छुपाया।
مجھے ایسا ایکسپریسو ہونا نہیں آتا، لیکن میں تمہارے ساتھ کبھی کبھی ہونا چاہوں گا، اس سے کہیں زیادہ اسپیشل فیل کے لیے میں تمہیں پرمیشن دے رہا ہوں۔ تم کبھی بھی مجھ سے اپنی کیسی بھی راحت لے سکتی ہو، میرا انتظار کیے بنا نیا۔ میں جیسا بھی ہوں قبول کرو گی تو اچھا لگے گا مجھے۔ ونیا کے ملائم ہونٹوں کو اپنے انگوٹھے کی پوٹ سے ہلکا چھوئے، ان کی نرمی کو محسوس کرتے ہوئے سنجیدگی سے جب یہ سب بولا وہ سانس روکے ہوئے تھی۔ وہ سچ میں اس وقت خود کو بہت مشکل سے روک پائی، ورنہ وہ جان کو آنے کی حد تک پیارا لگ رہا تھا۔ اور ہاں، کل کی رات نہ تم سوئی اتنا نہ میں، سو دعا کرو یاد آ جائے تمہیں۔ بلا شبہ خوبصورت ترین رات تھی۔ ارمان کی بات پر وہ صدمے سے نکلی۔ بنا کچھ کیے بھی خوبصورت تھی کل رات۔ وہ حیران تھی تو اس کے سوال پر ارمان کو وہ بہت ہی پیاری لگی۔ بہت کچھ کیا تھا ہم نے۔ ہاں، وہ ہونٹ چومنے یا دو جسموں کے ملنے سے کئی گنا دلکش تھا۔ وہ ارمان کے منہ سے ایسے کھلے الفاظ پر کانپ سی گئی۔ وہ کہہ کر پلٹ چکا تھا اور انیا کے پیروں سے مانو ساری جان نکل گئی۔ یا اللہ، یہ آدمی تو پرو عمران ہاشمی ہے۔ وہ کس کرتا ہے اور یہ کس پر اکساتا ہے۔ انیا نے جلدی سے میٹرس پر بیٹھے اس کپاہٹ کو قابو کیا جو ارمان جاتے جاتے انیا کے پورے وجود پر طاری کر کے جا چکا تھا۔ جی جناب، تو اسپیشل اور گدگداتی ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اگلی ایپیسوڈ بہت ہی اسپیشل ہونے والی ہے۔ انیا اور ارمان تھوڑے سے قریب آئیں گے، تو آپ کو پتہ ہے جیسے یہ کولڈ مین ہے یا یہ انٹروورٹ آدمی ہے، تو یہ کیسے ہوتے ہیں اپنی لو لائف میں، وہ میں آپ کو بتاؤں گی اس ناول میں۔ تو یہ بہت ہی کیوٹ اور ہاٹ وائبس دے گا۔ تو کل کے ایپیسوڈ میں بہت مزے کا یہ بھی سین ہوگا کہ علیحہ اور آلین کی بھی ملاقات ہوگی، کل کی نہیں اگلی۔ اس کے علاوہ کیا پتہ زالے اور ذیشان بھی تھوڑے قریب آ جائیں۔ تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بیسٹ سین بیسٹ ڈائلاگ کون سا لگا بتانا مت بھولیے گا۔ بائے بائے، اللہ حافظ۔